बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यदना मौलाना मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मोहतरम नाज़रीन व हाज़रीन, मेरे बहनों, भाइयों, बुज़ुर्गों, दोस्तों, माओ, बहनों, मैं आपकी खिदमत में आमिल हकीम ताजुद्दीन आज एक और विलाग के साथ हाजिर खिदमत हूँ। पिछले विलाग में मैंने बच्चे पैदा न होने की जो खराबियाँ औरत में हो सकती हैं, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बताए हुए उसकी निशानियों के तहत उनका इलाज भी बताया था, 7 अलामात भी बताई थी। आज मैं मर्द हजरात के वो नुक्स, उनकी वजूहात और उनका इलाज बताऊंगा जिनकी वजह से वो बच्चे पैदा करने के काबिल नहीं होते। आमूमी तौर पे मर्द के अंदर 5 वजूहात होती हैं जिसकी वजह से उनका नुतफ़ा, उनका जसूमा बच्चा पैदा करने के काबिल नहीं होता। सबसे बड़ी दुख वाली बात यह है कि मर्द हजरात अपने आप को कभी भी गलत समझते ही नहीं। वो कहते हैं हम तो फिट हैं, हम में तो कोई ऐब नहीं है, हम में कोई नुक्स नहीं है, सारे नुक्स औरत में हैं। ये गलत बात है। मर्द में भी नुक्स होते हैं, मर्द भी बांझ हो सकता है, मर्द के जरसूमे भी खराब हो सकते हैं, उनमें पीप पड़ जाती है, मर्द के जो अंडे होते हैं उनके अंदर जर्दी नहीं होती, ये भी मसाइल होते हैं। पहली वजह होती है कि मर्द को जरियान की तकलीफ़ होती है। उसका जो मादा होता है वो इंतहाई पतला होता है, उसके अंदर अंडे ठहर नहीं सकते, और पतला होने की बहुत सारी वजूहात हैं। उसको कोई तकलीफ़ होगी, सिगरेट पीता होगा, बहुत सारे गुटखे खाता होगा, चाय पीता होगा, या उसकी खड़े होने की नौकरी ऐसी होगी जिसमें सारा दिन खड़ा रहता है बेहतियाती की वजह से, तो वो उसमें वो जरियान की तकलीफ़ उसको हो जाती है। तो जरियान की तकलीफ़ का मैं आज एक बेहतरीन मुजर्रब और लुकमान हकीम का बताया हुआ ऐसा नुस्खा आपको बताऊंगा। आपको खुद बनाना पड़ेगा और कोई आसान नहीं है, मुश्किल नहीं है, उसके ऊपर कोई इतना खर्चा भी नहीं है। मेहनत आप करेंगे एक बार और अपने हाथों से दवाई बनी हुई जब आप खाएंगे तो आपको पता चलेगा कि वो क्यों शफा ज़रूर देती है। खालिस चीज़ होगी, अपने हाथ से बनी हुई। आपको मैं बता दूं, पंसार से ये ले लें, वो ले लें, उसी तरह ये बहुत सारे नुस्खे आपको मिल जाएंगे। मैं आपको एक लासानी नुस्खा बताऊंगा, जरियान का मुजर्रब और मुजर्रब इलाज होगा। आपको सिर्फ 15 दिन खाने से ही जरियान का जड़ से ख़त्म होगा और ये पहला नुस्खा आपका ख़त्म होगा। दूसरा वजह होती है मर्द के अंदर कि वो बीवी के पास जाते हैं, उनका मसाना इंतहाई कमज़ोर हो चुका होता है, वो जल्दी उसका डिस्चार्ज हो जाते हैं, उसका मसाना कमज़ोर होता है, रुकावट कर नहीं सकता। उसकी में मैं आपको बेहतरीन दवाई बताऊंगा। तीसरी वजह ये होती है कि हमारे नौजवान लड़के होते हैं, जवानी में गलत कारियाँ करते हैं, अपने यारों दोस्तों की सोबत में आके अपनी जवानी को तबाह बर्बाद कर देते हैं, हाथ के साथ अपना ये गंदे काम करते हैं। जितनी भी बेहतरीन ताकत होती है वो असल के अंदर वो सब ज़ाया कर चुके होते हैं। जवानी में उनको पता नहीं चलता, लेकिन वो सारी ताकत अपनी ज़ाया कर चुके होते हैं। वो इंतहाई नुकसानदेह है ये हरकत। आजकल के नौजवान वीडियो से फिल्में देख कर फाश फिल्में देखते हैं, फिर उनके जज्बात ख़राब होते हैं, वो ऐसी आदतों में पड़े हुए हैं। अल्लाह पाक अमान दे। मेरे पास आते हैं 22 साल 24 साल के बच्चे होते हैं, वो यही परेशान होते हैं, अंकल गलती हो गई, मसला हो गया, आप मुझे बचा ले, शादी नहीं हो रही, शादी मैं कैसे करूं, मेरा तो ये नुक्स हो गया है, नफ्स टेढ़ा हो गया है। उसके हाथ से ये गंद करने से जो रगें होती हैं वो मर जाती हैं, डेड हो जाती हैं। उन रगों में खून आएगा, खून ठहरेगा,
تو جو آپ کا جو ہے نا یہ مردانگی اس میں پوری ہوگی. جب خون ہی رگوں میں نہیں آئے گا، خون ہی رگوں میں نہیں دوڑے گا تو وہ کیسا مرد ہوگا. اس کا بھی میں بہترین علاج بتاؤں گا. اور پھر پانچویں وجہ اس کی ہوتی ہے کہ وہ پیدائشی طور پہ بچہ جو ہے نا بانجھ ہوتا ہے. اللہ پاک کے اپنے کرامات ہیں، کوئی نقص ہوتے ہیں اس کے اندر پیدائشی طور پہ، وہ خاندانی بھی ہوتی ہیں، موروثی بھی ہوتی ہیں، کچھ اور وجوہات کی وجہ سے ہوتی ہیں. ایسے بچوں کے چہرے کے اوپر داڑھی کے بال اول تو ہوں گے نہیں، بالکل اس کی داڑھی صاف ہوتی ہے. اس کی یہ علامت ہوتی ہے کہ اس کے اندر بانجھ پن پیدائشی ہے. اس کا بھی علاج ہے، اللہ کریم نے سب تکلیفوں کا علاج رکھا ہے. وہ بہت دیر 5-6 مہینے 8 مہینہ کا علاج ہوتا ہے. اللہ کریم کرم کرنے والا ہے، اس کا میں بتاؤں گا. آج میں آپ کی خدمت میں سب سے پہلے جریان کا علاج بتاؤں گا. آپ نے بوڑ کا درخت دیکھا ہے؟ بوڑ بہت عام جگہ ملتا ہے، سندھ، بلوچستان، پنجاب، سب جگہ بوڑ کا درخت ملتا ہے. اس کے آپ نے پتے توڑوا لینے. یہ جو مزدور لوگ پھر رہے ہوتے ہیں ان کو 300-400 دے کے آپ ان کو پیسے دے دیں، ان کے پتے توڑ کے لا دیں آپ کو. یہ جو 50 کلو والی بوری ہوتی ہے، یہ خالی کٹا ہو، اس کا وہ پتوں سے ایک بوری آپ کو بھر کے لا دیں. پتے ہوں صرف، پتے توڑ کے لے آئیں. اور آپ ایک گھڑا لے لیں، بڑا مٹی والا ہو، جو دوسرا جو سندھ میں ہوتا ہے اس طرح کا ہو، جو بھی ہو استعمال شدہ ہو، بالکل نیا نہ ہو. نیا ہوگا تو وہ پانی چوس لے گا. استعمال شدہ ہو گھڑا. اس کے اندر آپ وہ پتے کپڑے سے صاف کر کر کے، ان کو دھونا نہیں ہے، پتے سے کپڑے سے صاف کر کر کے اس گھڑے کے اندر وہ پتے آپ ڈالتے جائیں بہت سارے. فل اس کو گھڑے کو بھر دیں. گھڑا جب بھر جائے تو اس کے اندر آپ پانی ڈالیں. پانی ڈال کے پانی سے اس گھڑے کو بھر دیں. پہلے پتوں سے بھر دیں، جتنے اس میں پانی جا سکتا ہے وہ پانی آپ ڈال دیں. پھر آپ دوسرے دن اٹھیں گے تو پھر اس میں پانی کم ہو گیا ہوگا، وہ جتنا کم ہو گیا ہوگا اس میں اور پانی بھر دیں. ایسے 4 دن آپ اس کے اندر پانی بھرتے رہیں. 4 دن کے بعد آپ ایک کڑھائی لے لیں لوہے والی. اس کے اندر آپ اس کو پلٹ دیں. 4 دن کے بعد اس کڑھائی کے اندر آپ اس کو پانی کو انڈیل دیں، اور وہ پتے بھی سارے اس کڑھائی کے اندر نکال کے پتوں کو آپس میں رگڑ کے اسی پانی میں جو کڑھائی کے اندر گھڑے سے پانی نکلا ہے اس کو رگڑتے جائیں اور پتے پھینکتے جائیں. پتے اچھی طرح پانی میں مسل کے رگڑ کے ایسے وہ بالکل نرم سے ڈھیلے ہو گئے ہوں گے پتے، ان کو باہر پھینکتے جائیں. پھر پتے اٹھائیں، 2-3 آپس میں رگڑ کے باہر ڈالتے جائیں سارے پتے. وہ پانی آپ کو کالا سیاہ ہو جائے گا پانی. اب آپ کی چیز تیار ہے. اس کو آپ نے ہلکی آگ کے اوپر، آنچ کے اوپر کھڑا کر دینا ہے. ہلکی آگ کے اوپر کھڑا رہے، وہ پکتا رہے بالکل. وہ پانی اس میں کچھ اور نہیں شامل کرنا. اس کو آپ چولہے کے اوپر کھڑا کر دیں، وہ پکتا رہے. پکتے پکتے وہ بالکل گاڑھا ہو جائے گا، بالکل ایسے بلائی کی طرح گاڑھا ہو جائے گا. وہی پانی پکنے کے بعد تھوڑا ہو جائے گا، گاڑھا ہو جائے گا. اس کے اندر آپ نے 100 گرام موسلی سفید آپ نے لینی ہے. 100 گرام اس کو اچھی طرح باریک کوٹ پیس کے اس پانی کے اندر اس کو آٹا گوندھ لیں. آٹا گوندھ کے اس کی گولیاں بنا لیں. یہ اعلیٰ ترین جریان کی دوائی ہے، بہترین پرانے سے پرانا جریان ہے. بہت سارے لوگ آتے ہیں، نوجوان ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم ایسے تصور کرتے ہیں اور ہمارا پانی نکل جاتا ہے. کوئی فلم دیکھ رہے ہوتے ہیں، پانی نکل جاتا ہے. یہ جریان کی موذی مرض ہے، یہ دیمک کی طرح ہوتی ہے. یہ جوانی کو کھا جاتی ہے، جوانی کو روح کو کھا جاتی ہے. اب وہ گولیاں تیار ہیں. وہ آپ 2 گولیاں صبح کھائیں ناشتے کے 1 گھنٹے بعد، 2 گولیاں رات کو آپ نے کھانی ہے دودھ کے ساتھ. پھر اس کا آپ کمال دیکھیں. یہ لاسانی ہے. اس کو کم قیمت سمجھ کر، معمولی نسخہ سمجھ کر میں آپ کو پرانی حکیم لقمان کا میں نے نسخہ بتا دیا ہے آپ کو. یہ مجرب اور مجرب بہترین دوائی ہے جریان کی. اس کا کوئی توڑ نہیں ہے. آپ کو کہیں بھی یوٹیوب میں یہ نسخہ نہیں ملے گا. آپ ایک بار اس کو آزمائیں اور پھر مجھے دعائیں دیں. انشاءاللہ العزیز
اگلے ولاگ میں آپ کو اس کا جو پانی جن کا مثانہ کمزور ہو جاتا ہے، جاتے ہی ڈسچارج ہو جاتے ہیں، اس کا میں بہترین اور بہترین نسخہ بتاؤں گا اللہ پاک کے کرم سے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔